आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, आज हम जिस खतरनाक मंसूबे पर बात करने जा रहे हैं वो सिर्फ एक सियासी मंसूबा नहीं बल्कि एक खतरनाक सेहूनी नज़रिया है जिसे यहूदी क़यादत खुदा का वादा करार देते हैं। जी हाँ, ये है ग्रेटर इसराइल का मंसूबा जिसका आगाज़ सदियों पुराना है, लेकिन आज इसकी खूनी नकूश मशरिक़ वस्ता की सरजमीन पर साफ दिखाई दे रही है। अब दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि ये नज़रिया कहाँ से आया। मैं आपको बता दूं कि यहूदी अपनी किताब तौरात की एक आयत जेनेसिस 15:18 में, जिसमें ये दर्ज है, मैंने तुम्हारी नस्ल को वो ज़मीन दी है जो मिस्र के दरिया से लेकर अजीम दरिया फुरात तक फैली है। और दोस्तों, इस एक आयत को बुनियाद बनाकर ही कहा जाता है कि नील से फुरात तक की ज़मीन पर सिर्फ उनका मुक़द्दस हक है। हालांकि ये पूरा इलाका आज के दौर में मुख्तलिफ खुद मुख्तार इस्लामी ममालिक पर मुश्तमिल है। अब सवाल ये है कि इसराइल इस ज़मीन को कैसे हासिल करेगा। देखिए दोस्तों, मशरिक़ वस्ता में ईरान, जहाँ मुसलसल इसराइली हमले, साइबर वॉर और कत्ल व गारत जारी है। कभी वो उनके जर्नल को किसी ड्रोन हमले में शहीद कर देते हैं और कभी वहाँ मिसाइलों की बारिश कर देते हैं, और ये मुसलसल ईरान के साथ चल रहा है। और इसी दौरान दोस्तों, शाम में ख़ास तौर पर दमिश्क पर हवाई हमले और ईरानी असर रसूख को ख़त्म करने की कोशिश भी ग्रेटर इसराइल की एक कड़ी है। और दोस्तों, इसी के साथ लबनान यानी हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ भी जारी जंगी हिकमत अमली, सरहदी झड़पें और ज़मीनी हमलों की तैयारी इसराइल के मकासद में शामिल है। दोस्तों, मगरिब में गज़ा, जहां एक मुकम्मल नस्ल कुशी जारी है जिसका मकसद फ़लस्तीनी मुज़ाहमत को मिटाना और ज़मीन पर पक्का कब्ज़ा करना है, और इसराइल उर्दन सरहद पर गैर मामूली सरगर्मियाँ जारी रखे हुए है। यमन, जहां इसराइल ने अमेरिका और सऊदीया की हिमायत से ड्रोन हमलों के ज़रिए बहरे अहमर पर कंट्रोल हासिल करने की कोशिश की ताकि खित्ते की तिजारती और बहरी रास्तों पर मुकम्मल कब्ज़ा कर सके। दोस्तों, अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इसराइल मजबूत हो रहा है और उम्मत मुस्लिमा टुकड़ों में बढ़ती जा रही है। कहीं फ़िरका वारियत है, कहीं बादशाहत का मफाद, कहीं मगरिबी ग़ुलामी है और कहीं खामोशी का ऐसा जनाजा निकलता हुआ देखा जा रहा है। और बहुत से मुसलमान ममालिक जो ये ताकत रखते हैं उन्होंने चुप साध रखी है। गज़ा जल रहा है, शाम दमिश्क रो रहा है, ईरान और लबनान दबाव में हैं, लेकिन अरब हुक्मरान अपने महल्लात में पुरअमन ख्वाब देख रहे हैं। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि एक बार फिर इसराइली लड़ाका तैयारों ने शामी फ़िज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी की है। एक पूरा स्क्वाड्रन शाम की सरहद पर ख़तरनाक अंदाज में परवाज़ करता दिखाई दिया। ये इसराइल की जानिब से शाम पर दूसरा बड़ा हमला है। दमिश्क में, जहां शाम की वज़ारत दिफा का हेडक्वार्टर था, यानी शाम का GHQ, उस पर शदीद बमबारी की गई। इसके साथ साथ सदारती महल को भी निशाना बनाया गया। इन हमलों के बाद अहमद अल-शरा ने वीडियो पैगाम जारी किया जिसमें इसराइल को सख्त तंबीह की गई कि वो अपनी जारियत से बाज आ जाए। उसका कहना था कि अगर इसराइल अमन चाहता है तो शाम भी अमन के लिए तैयार है, लेकिन अगर इसराइल जंग चाहता है तो ये मुकाबला अबू मोहम्मद जुलानी से होगा। और दोस्तों, मैं अबू मोहम्मद अल-जुलानी अल-शरा की इस बात पर अपना सर पीटूं या मुस्कुराऊं, क्योंकि इसराइल आज इतना ताकतवर हो चुका है कि वो बंकर के अंदर बैठे हुए हिजबुल्लाह के कमांडर को शहीद कर सकता है। और हमने देखा कि उसने हमास के लीडरों को भी शहीद किया। और फिर हमने देखा कि इसराइल ने ईरान की चेन ऑफ कमांड को ही उड़ाकर रख दिया। उसके एटमी साइंसदानों को उसने शहीद कर दिया। और आज अबू मोहम्मद अल-जुलानी की इस बात पर मुझे हंसी आती है। दोस्तों, ये वक्त ये बता रहा है कि मशरिक़ वस्ता में एक बार फिर जंग के बादल ना सिर्फ मंडला रहे हैं बल्कि ख़तरनाक हद तक गहरे हो चुके हैं। इसराइल ने अपने ग्रेटर इसराइल के मंसूबों की घंटी बजा दी है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और वज़ीर दिफा का कहना है कि वो द्रूज़ कम्युनिटी के दिफा के लिए हर हद तक जाएंगे। अगर शाम ने उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की तो वो दोबारा हमला करेंगे, बल्कि अगर ज़रूरत पड़ी तो इसराइल ज़मीनी फ़ौज भी शाम में दाखिल करेगा। नेतन्याहू ने द्रूज़ कम्युनिटी को इसराइली शहरी भी करार दे दिया है। अब दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि ये द्रूज़ कम्युनिटी कौन है और इसराइल उनको इतनी अहमियत क्यों दे रहा है। क्या वाकई इसराइल का मकसद सिर्फ उनका दिफा है या इसके पीछे कोई खुफिया एजेंडा भी मौजूद है। दोस्तों, इन तमाम पहलुओं पर हम बात करेंगे, जैसे कि दमिश्क पर किए गए हमलों के बाद फ़ज़ा संगीन हो गई,
ایسا لگ رہا تھا کہ شام کی جانب سے اسرائیل کو ضرور جواب دیا جائے گا، لیکن فوراً ہی پردے کے پیچھے سفارتی سرگرمیاں شروع ہو گئیں۔ امریکہ، ترکی اور دیگر ممالک شام کے مختلف گروپوں سے رابطے میں آ گئے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا کہ شام میں جنگ بندی کروا دی گئی ہے اور گروہوں سے مخصوص نکات پر اتفاق ہو چکا ہے، بس شرط یہ کہ تمام فریقین وعدوں پر عمل کریں۔ اب دوستوں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لڑائی کیوں شروع ہوئی؟ بات کچھ یوں ہے کہ شام کے سرحدی علاقے میں دروز اور بدو قبائل آباد ہیں۔ ایک بدو قبیلے نے دروز کے ایک تاجر کو اغوا کر لیا، جس کے بعد فرقہ وارانہ فسادات وہاں پھوٹ پڑے۔ جھڑپوں میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق 200 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ شام کی فوج دروز کمیونٹی کو نشانہ بنا رہی ہے اور یہی الزام اسرائیل نے عائد کیا اور شام پر حملہ کر دیا۔ اب دوستوں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دروز کون ہے؟ دروز ایک ابراہیمی، روحانی اور فلسفیانہ فرقہ ہے۔ یہ لوگ اسلام، تصوف اور یونانی نظریات کا امتیاز رکھتے ہیں، خود کو مسلمان کہتے ہیں، لیکن ان میں سے کچھ لوگ یہودی عقائد پر بھی عمل کرتے ہیں۔ لبنان، شام، اردن اور اسرائیل میں بھی ان کی آبادی پائی جاتی ہے۔ ان کا ایک علیحدہ معاشرتی ڈھانچہ اور رسم و رواج ہے۔ یہ تبلیغی نہیں ہوتے، یعنی کسی کو اپنے مذہب میں شامل کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ جو دروز ہوتا ہے وہ پیدائشی ہوتا ہے۔ یہ نظریہ بالکل یہودیوں جیسا ہے کہ جو یہودی گھر میں پیدا ہو وہی یہودی ہوگا۔ اسرائیل میں تقریباً 1.5 لاکھ دروز آباد ہیں، خاص طور پر الجلیل اور کرمل کے پہاڑی علاقوں میں۔ 1948 میں اسرائیل کے قیام کے بعد کئی دروز اسرائیلی شہریت اختیار کر چکے ہیں۔ دروز اسرائیل کی واحد عرب اقلیت ہے جن پر لازمی فوجی سروس لاگو ہوتی ہے۔ ہر جوان دروز مرد ہو یا عورت، اس کو اسرائیلی فوج میں تربیت لینا لازمی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ نیتن یاہو انہیں اپنا شہری مانتے ہیں اور ان کے خلاف کسی بھی کارروائی کو اسرائیل اپنے اوپر حملہ سمجھتا ہے۔ اور دوستو اگر غور کیا جائے تو اسرائیل نے یہ خطرناک نظریہ قائم کر دیا ہے کہ اگر آپ کا کوئی حامی گروہ کسی دوسرے ملک میں آباد ہے اور وہاں وہ لوگ خطرے میں ہیں تو آپ اس ملک پر حملہ کر سکتے ہیں تاکہ آپ اپنی کمیونٹی کو بچا سکیں۔ اور دوستو یہ نیا خطرناک رجحان ہے اور یہ نظریہ دنیا کے لیے خطرناک ہے۔ ابھی دوستو حال ہی میں اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا، یمن پر بھی حملے کیے اور مسلسل غزہ اور اردن پر کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ان تمام جگہوں پر اسرائیل چاہتا ہے کہ بفر زون بنائے جائیں تاکہ اسرائیل محفوظ ہو جائے۔ دوستو اسی لیے غزہ کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا گیا، وہاں کے لوگوں پر زمین تنگ کر دی گئی، خوراک، ادویات، حتیٰ کہ سانس لینا بھی وہاں دشوار بنا دیا گیا ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ اسرائیلی یہودیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ فلسطین کا اصل وطن اردن ہے اور نیل سے فرات تک کی زمین اللہ نے انہیں دی ہے، یہ ان کے تورات میں لکھا ہے، اس لیے وہ اس پوری زمین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ جہاں کئی اسرائیل نے حالیہ حملے کیے ہیں وہ تمام علاقے گریٹر اسرائیل کے خواب کا حصہ ہیں۔ اب اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے اسرائیل ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ اس خواب کے تحت اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا، پورے 12 دن تک پوری طاقت جھونک دی، مگر ایران نے بھی ہمت نہیں ہاری اور بھرپور جواب دیا۔ اب اگلا مرحلہ لبنان کا ہے، خاص طور پر جنوبی لبنان جہاں حزب اللہ موجود ہے۔ اسرائیل چاہتا ہے کہ ان تمام علاقوں کو بھی وہ اپنے کنٹرول میں لے لے۔ اب سوال یہ کہ اس سب کے بعد کیا ہوگا؟ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ اسرائیل صرف زمینی قبضے کی طرف نہیں بڑھ رہا، بلکہ مذہبی معاملات، تورات اور تلمود کی پیشگوئیوں کی تکمیل کے لیے بھی وہ قدم اٹھا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قبرص میں زمین خریدی جا رہی ہے اور وہاں پر بھی نیا اسرائیل بنانے کا منصوبہ زوروں پر ہے۔ دراصل یہ سارا معاملہ صرف دروز کمیونٹی کی حفاظت نہیں بلکہ مشرق وسطیٰ میں نیا عالمی نقشہ کھینچنے کی کوشش ہے۔ اسرائیل نے ماحول بنا لیا ہے، اصل معرکہ ابھی شروع ہونا ہے۔ اسرائیل نے مسلم دنیا کے اعصاب اور رد عمل کو جانچ لیا ہے اور وہ یہ دیکھ چکا ہے امت مسلمہ کتنے پانی میں ہے، کیونکہ اگر وہ کسی ایک ملک پر حملہ کرتا ہے تو دوسرے ممالک اس کے خلاف کھڑے نہیں ہوتے، وہ صرف دور سے بیٹھ کر مذمت کرتے رہتے ہیں۔ اب دوستو یہ سوال میں آپ کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں، کیا واقعی امت مسلمہ کہیں موجود بھی ہے یا صرف اس روئے زمین پر نام کے مسلم ممالک موجود ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار مجھے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، اور اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔